بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. پھل درخت کے اندر سے نہیں آتا، یقین نہیں تو درخت کاٹ کے دیکھ لیں، لکڑی ہی لکڑی ہے. رزق زمین کے اندر سے نہیں آتا، یقین نہیں تو کھدائی کر کے دیکھ لیں، مٹی ہی مٹی ہے. یہ سب تو اللہ کے حکم سے آتا ہے، چاہے زمین سے نکالے چاہے آسمان سے اتارے.